بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الأعلى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. وقال عز وجل كما ورد في سورة الحديد، ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير، لكي لا تعصوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. صدق الله العظيم. وعن ابي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق، ان احدكم يجمع خلقه في بطن امه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل اليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد، فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري رحمه الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، آمین یا رب العالمین. 40 نبوی کی یہ چوتھی حدیث ہے جس کا مطالعہ ہم نے شروع کیا تھا، اس کے پہلے حصے پر گفتگو ہو بھی چکی ہے. جو انسان کے جو تخلیق کے مراحل ہیں، اس حدیث میں وہ مراحل کے جو رحم مادر میں جنین پر گزرتے ہیں ان کا تذکرہ ہے. اس کے ضمن میں پھر میں نے آپ کے سامنے حقیقت انسان کے ضمن میں گفتگو کی. عام طور پر جو مغالطہ ہے وہ یہ کہ روح کے معنی جان ہے، بس یہی سب سے بڑی اس دور کی غلطی اور یوں سمجھیے محجوبیت ہے. قرآن مجید کے بہت سے جو لطیف حقائق ہیں وہ سمجھ میں آ ہی نہیں سکتے جب عقل پر یہ پردہ پڑا ہوا. روح ایک مستقل علیحدہ تشخص کی حامل شے ہے، وہ جان نہیں ہے. جان کا تعلق جسم سے، عالم مادی سے، وہ حیوانات میں بھی ہے، یہاں تک کہ آج ہمیں معلوم ہے نباتات میں بھی ہے. یہ جو ہے عالم نباتات، یہ بھی زندگی کی ایک شکل ہے. پلانٹ کنگڈم، اس میں زندگی ہے. گھاس کا ایک تنکا بھی، جب تک کہ وہ اپنی جڑ کے ساتھ جڑا ہوا ہے، وہ زندہ ہے، اس کے اندر گروتھ ہے، اور یہ گروتھ جو ہے یہ زندگی کی صفت ہے اور علامت ہے. تو حیات اور شے ہے، زندگی اور ہے، روح بالکل دوسری شے ہے. یہ ایک مستقل وجود ہے، ایک علیحدہ تشخص کا حامل ہے.
اور یہ کہ یہ ارواح انسانیہ جو ہیں یہ اس عالم مادی کی تخلیق سے بہت پہلے پیدا کی گئی تھی، اور کل کے کل ارواح حضرت آدم کی روح سے لے کر اولاد آدم میں سے جو آخری انسان قیامت سے قبل تک پیدا ہوگا ان سب کی ارواح موجود تھی، اسی طرح تمام ملائکہ، یہ ملائکہ اور ارواح انسانیہ ان کا مادہ تخلیق ایک ہی ہے، نور. چنانچہ آپ کو معلوم ہے کہ ملائکہ کے بارے میں حدیث نبوی موجود ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے، خلق اللہ ملائکتا من النور، انسان کو پیدا کیا خاک سے مٹی سے، جنات کو پیدا کیا نار سے، اور فرشتوں کو پیدا کیا نور سے. اسی معنی میں ارواح انسانیہ بھی نور سے پیدا کی گئی. یہی وجہ ہے کہ ایک بڑی مشہور حدیث کے اندر، جس کو ویسے یہ کہ سمت کے اعتبار سے محدثین تو قبول نہیں کرتے، لیکن یہ کہ اکثر مفسرین نے، اکثر متکلمین نے اس کو مانا ہے، تسلیم کیا ہے، ان اول ما خلق اللہ نوری، نوری سے مراد روحی، روح محمدی و نور محمدی ہے، جو اس عالم میں وہ پری بگ بینگ ایرا جو تھا، ابھی بگ بینگ تو بہت بعد میں آئے گا، بگ بینگ سے تو یہ جو میٹیریل کائنات ہے، میٹیریل یونیورس ہے، اس کا آغاز ہوا. یہ در حقیقت میٹافیزیکل، یہ میٹیریل سے سپر میٹیریل جو ہے، ارواح انسانیہ اور فرشتے، ان کا تعلق جو ہے وہ عالم مادی سے نہیں، عالم خلق سے نہیں ہے، عالم امر سے. اب جیسے کہ ہمیں معلوم ہے سورہ اعراف میں کس قدر اہتمام کے ساتھ فرمایا گیا کہ ہم سب نے عہد کیا تھا اللہ سے ان دنیا میں آنے سے پہلے، تو کس نے کیا تھا؟ میں تو آج سے تقریباً 75 برس قبل جو ہے دنیا میں آیا، میں نے کب عہد کیا؟ وہ عہد سب نے کیا، الستو ربکم قالوا بلا، وہ کیسے سمجھ میں آئے گا اگر یہ معلوم نہ ہو کہ ارواح سب کے سب پہلے پیدا کر دی گئی تھی اور ان سب سے اللہ نے عہد لیا تھا. یہ میثاق ہے، میثاق عہد الست جو ہم کر کے دنیا میں آئے. اس طرح دیکھیے سورہ کہف کے اندر ایک بڑا پیارا جملہ آتا ہے، یوم القیامت کو پھر پوری نوع انسانی کھڑی ہوگی سامنے، اور اس وقت اللہ تعالیٰ فرمائے گا لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ، آ گئے ہو نا ہمارے پاس جیسے کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا پہلی بار. اب کیا سمجھ میں آئے گا کسی شخص کے جو روح کا علیحدہ تشخص نہ مانتا ہو؟ جو تخلیق ہے اول مرہ وہ عالم ارواح میں ہوئی ہے، صورت روح میں، اور تمام روحیں موجود تھیں جب عہد لیا گیا، کمال جیسے کہ تمہیں پیدا کیا تھا آج اسی طرح تم سب کے سب پھر ہمارے حضور میں حاضر ہو. یہ تشبیہ جو ہے بے معنی ہو جائے گی اگر یہ بات نہ مانی جائے. بہرحال وہ حصہ تو ایک حد تک جو ہے بیان ہو چکا. اب آگے چلیے جو ترجمہ ہے دوبارہ کر لیتے ہیں. یقیناً تم میں سے ہر ایک کی کا مادہ تخلیق اس کی ماں کے بطن میں اس طرح تیار ہوتا ہے کہ 40 دن وہ نطفے کی شکل میں ہوتا ہے، پھر اتنا ہی عرصہ وہ علقہ کی شکل میں ہوتا ہے، پھر اتنا ہی عرصہ وہ مضغہ کی شکل میں ہوتا ہے. ثم یرسل الیہ الملک، پھر بھیجا جاتا ہے اس کی طرف فرشتے کو، فینفخ فی الروح، تو اس میں روح پھونک دیتا ہے. وہ روح جو اس وقت پیدا کی گئی تھی ایک خاص سٹور ہاؤس کے اندر، اسے آپ کولڈ سٹوریج کہہ لیں، اس میں اس کو سلا دیا گیا تھا، وہاں سے اس کی معین روح جو ہے لاکش پھونک دی جاتی ہے. اس کے بعد اگلا حصہ جو ہے اس کا تعلق ہے ایمان بالقدر سے، تقدیر پر ایمان. اور یہ جان لیجئے کہ یہ دین کے اور فلسفہ اور حکمت دین کے مشکل ترین موضوعات میں سے، مشکل ترین. پہلے ترجمہ کر لیجئے پھر اس کے بارے میں گفتگو ہوگی. وَيُؤْمَرُ بِأَرْبَعِ كَلِمَاتٍ، اس فرشتے کو ساتھ ہی حکم ملتا ہے چار باتیں بھی لکھ دے، بِقَطْعِ رِزْقِهِ، یہ لکھ دے کہ اس کا رزق کتنا ہوگا دنیا میں، وَأَجَلِهِ، اور یہ بھی لکھ دے کہ اس کی عمر کتنی ہوگی، وَعَمَلِهِ، اور یہ بھی لکھ دے کہ اس کے اعمال کیسے ہوں گے، وَشَقِيٌّ وَسَعِيدٌ، اور یہ بھی لکھ دے کہ یہ بدبخت ہوگا، بدنصیب ہوگا، بدقسمت ہوگا یا سعید ہوگا.
خوش قسمت ہوگا. فواللہ الذی لا الہ غیرہ, تو قسم ہے اس اللہ کی جس کے سوا کوئی خدا نہیں ہے, کوئی الہ نہیں ہے. ان احدکم لیعمل بعمل اہل الجنۃ, تم میں سے کوئی شخص عمل کرتا رہتا ہے جنت والوں کے سے اعمال, حتی ما یکون بینہ وبینہ الا ذراع, یہاں تک کہ اس کے اور جنت کے درمیان ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے. فیسبق علیہ الکتاب, تو وہ جو اس کتاب میں لکھا گیا تھا, جو تحریر لکھی گئی تھی پہلے سے, وہ غالب آ جاتی ہے. فیعمل بعمل اہل النار, تو وہ جہنمیوں کے سے عمل شروع کر دیتا ہے. فیدخلھا, تو اس میں داخل ہو جاتا ہے. اس کے برعکس, وان احدکم لیعمل بعمل اہل النار, اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ تم میں سے کوئی جہنمیوں کے سے عمل کرتا رہے کرتا رہے کرتا رہے, حتی ما یکون بینہ وبینہا الا ذراع, یہاں تک کہ اس کے اور جہنم کے درمیان ایک ہاتھ سے زیادہ کا فاصلہ نہ رہے. فیسبق علیہ الکتاب, پھر اس کے اوپر وہ لکھا ہوا جو ہے, ہم عام لحظ زبان میں کہیں گے تقدیر کا لکھا, وہ غالب آ جاتا ہے. وہ جو اس وقت لکھ دیا گیا تھا وہ غالب آ جاتا ہے. فیعمل بعمل اہل الجنہ, تو اب وہ اہل جنت کے سے عمل شروع کر دیتا ہے. فیدخلھا, اور اس میں داخل ہو جاتا ہے. یہ جو روایت ہے, اس کا جو متن ہم نے ابھی پڑھا ہے, یہ صحیح بخاری سے ہے. یہی حدیث, ایک اس کی روایت, ایک ورشن, یہ متفق علیہ بھی ہے, بخاری اور مسلم دونوں پر کا جس پر اتفاق ہے. جیسے ہم نے دیکھا تھا حدیث جبرائیل کے کتنے ہی متن تھے, اور جو متن ہم نے پڑھا تھا اس اربعین نبوی میں, وہ حضرت عمر سے مروی تھا. اس کے علاوہ حضرت ابو ہریرہ سے, حضرت عبداللہ ابن عباس سے, حضرت عبداللہ ابن عمر سے مروی تھے. وہاں بھی ہم نے ترتیب کا ایک فرق دیکھا تھا. حضرت عمر کی روایت میں حضرت جبرائیل کا پہلا سوال یہ تھا کہ اخبرنی عن الاسلام, پھر دوسرا سوال یہ تھا کہ اخبرنی عن الایمان. لیکن ایک دوسری روایت میں ترتیب الٹی تھی کہ پہلا سوال اخبرنی عن الایمان اور دوسرا سوال اخبرنی عن الاسلام. تو یہ میں نے بہت ابتدا میں آپ سے کہہ دیا تھا کہ احادیث کے معاملے میں یہ بات جان لینی چاہیے کہ اتنا تھوڑا سا فرق ہو جانا جو ہے وہ بعید نہیں ہے, اس لیے کہ احادیث قرآن مجید کی طرح لفظاً محفوظ نہیں ہے. لفظاً محفوظ جو ہے قرآن ہے, یہ معنی محفوظ ہیں, لیکن یہ کہ لفظاً نہیں ہے. ظاہر بات ہے کہ اس میں انسان کی صلاحیت کو وہ دخل ہے, اس لیے کہ میں نے جو بات ابھی کہی, تھوڑی دیر کے بعد اگر آپ جو ہیں اپنے نوٹس جو ہیں کہیں کمپیئر کریں گے کہ کیا کہا تھا ڈاکٹر صاحب نے, تو آپ کے مابین اختلاف ہو جائے گا. بات بنیادی طور پر تو سب کے سمجھ میں آ گئی ہوگی, لیکن جب آپ اس کو تعبیر کریں گے تو اس میں فرق ہو جائے گا. تو اس حد تک فرق جو ہے ہو جانا کوئی بعید نہیں ہے, اور ہمارے لیے کوئی تشویش کا وجود نہیں. نمبر دو یہ کہ اس حدیث کا اور بھی جو ہے وہ متن ہے, وہ بعد میں جو ہے وہ ہم دیکھیں گے. اب اصل میں سمجھیے کہ مسئلہ اس میں ہے کیا. دیکھیے, ایمان بالقدر جو ہے وہ میں کہ میں نے عرض کیا کہ مشکل ترین مسائل میں سے, یہاں تک کہ میں نے تین باتیں یہاں لکھی ہوئی ہیں. یہ سمجھ میں تو آ سکتا ہے, بیان میں نہیں ہوتا, اور اگر بحث ہو جائے تو الجھ جاتا ہے. یہ تین جملے یاد رکھیے, اس لیے کہ اگر سمجھ میں نہ آئے تو پھر یہ ہمارے ایمانیات میں شامل نہیں ہونا چاہیے, پھر تو یہ تکلیف مالا یتاق ہو جائے گی کہ جس چیز کو سمجھنے کی ہمارے اندر استطاعت ہی نہیں ہے, اس کو ماننے کا ہمیں کیوں حکم دیا گیا. یہ کہ کسی چیز کی تفصیل, اللہ کی ذات و صفات کی تفاصیل, اللہ کی ذات کیسی, وہ ہماری سمجھ سے بالا تر ہے, لیکن اس کے بارے میں تو ہمیں سوچنے سے بھی روک دیا گیا. اللہ کی صفات سمجھ میں آتی ہے, اسی لیے غور کہا گیا ہے. ایک تو اللہ کی صفات پر غور کرو اور اللہ کی آیات پر غور کرو, لیکن ذات خداوندی پر غور نہ کرنا, فتنوں میں مبتلا ہو جاؤ. تو بہرحال, جب ایمان, جب ہم نے پڑھا ہے اس سے پہلے کہ ایمان کیا ہے, مل ایمان کے جواب میں وہ جو حدیث جبرائیل میں الفاظ آئے ہیں,
ان تؤمن باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ و الیوم الاخر و القید قدر خیرہ و شرہ. تو یہ تقدیر کے خیر و شر پر ایمان جو ہے ایمان کا جزو لازم ہے. تو اس کا منطقی نتیجہ کیا ہے کہ سمجھ میں تو آ سکتا ہے لیکن اتنا یوں سمجھئے کہ جس کو ہم کہتے ہیں روایتاً پل صراط کے بارے میں کہ بال سے زیادہ باریک اور تلوار کی دھار سے زیادہ تیز, ایسا ہی یہ معاملہ ہے کہ ہوشدار کے رہبر دبے تیغست قدم راہ, ہوشیار ہو جاؤ اس وقت تمہارا راستہ جو ہے وہ تلوار کی دھار کے اوپر سے ہے, ذرا بھی بے احتیاطی کی تو یہ تلوار کی دھار تمہیں کاٹ کے رکھ دے گی. تو اس اعتبار سے بیان کی کوشش جب ہم کرتے ہیں تو اس کے اندر ادھر ادھر پھسل جانا اس کا امکان ہوتا ہے, خاص طور پر اگر بحث میں پڑ گئے تو پھر یہ چیز جو ہے بہت بڑے فتنے کی شکل اختیار کر لیتی ہے. چنانچہ اس کی میں حدیث آپ کو پہلے سنا دوں. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ ایک روز حضور صلی اللہ علیہ وسلم برآمد ہوئے اپنے حجرے سے, ہمارے پر تشریف لائے. ونحن نتنازع فی القدر, اور اس وقت ہم تقدیر کے بارے میں جھگڑ رہے تھے, وہی نزاع بحث مباحثہ, اس وقت ہم بحث مباحثے میں تھے یہ تقدیر. فغضب, تو حضور غضبناک ہوئے, غصے میں آ گئے. حتی احمر وجہ, اور غصہ بھی اتنا شدید تھا کہ آپ کا چہرہ مبارک جو ہے سرخ ہو گیا. کانما فقی فی وجنتیہ حب الرمان, ایسے لگا جیسے کہ آپ کے گالوں پر جو انار کا رس ہے وہ ٹپکا دیا گیا ہے. سرخ انار, اس کا سرخ جو ہے رس, گویا کہ وہ آپ کے گالوں کے اوپر آ گیا ہے, اتنی سرخی گالوں پر آ گئی غصے کی وجہ سے. فقال, اب غور سے سنیے حضور نے کیا فرمایا. اب ہذا امرتم, کیا تمہیں اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ تم تقدیر کے بارے میں بحث کرو. ام بہذا ارسلتم الیکم, یا کیا میں اس کام کے لیے تمہاری طرف بھیجا گیا ہوں. انما حلق من کان قبلکم حتی تنازعوا فی ھذا الامر, جان لو تم سے پہلے بھی لوگ اور امتیں جو تھیں مسلم امتیں وہ ہلاک ہوئیں اسی بات پر کہ انہوں نے اس مسئلے کے اندر جھگڑا کیا, مباحثہ کیا, مناظرہ کیا. عزمت علیکم, یہ تکرار میں تم پر لازم کرتا ہوں اللہ تنازعوا فی, کہ اس کے بارے میں آپس میں جھگڑو مت. تو معلوم ہوا, میری بات پھر نوٹ کیجئے, کہ جب ایمان میں داخل ہے تو سمجھ میں تو بات آ سکتی ہے, بیان میں آنی مشکل, اور اگر اس پر بحث مباحثہ ہو جائے تو فتنہ. اسی ضمن میں ذات باری تعالیٰ کے بارے میں ایک بڑا خوبصورت شعر ہے جو حضرت مجذوب نے کہا ہے, جو مولانا اشرف علی تھانوی کے رحمۃ اللہ علیہما ان کے خلیفہ تھے. تو دل میں تو آتا ہے سمجھ میں نہیں آتا, بس جان گیا میں تیری پہچان یہی ہے. اللہ تعالیٰ دل میں تو آتا ہے, سمجھ میں نہیں آتا, اللہ کی ذات کو کون سمجھے گا. اگر عقل کے گھوڑے دوڑانے شروع کر دیے ذات باری تعالیٰ کے بارے میں تو گمراہی ہے. تم اپنے تصور سے کوئی خدا بنا لو گے, سمجھو گے یہ خدا, وہ خدا تو نہیں, وہ تو تمہاری اپنی تخلیق ہے, تمہاری قوت تصور متصورہ جو ہے اس کی تخلیق ہے, وہ ایک نقشہ تم نے بنا لیا ہے, اللہ تو وہ نہیں. اب تم اس کو بھی پوج رہے ہو اپنے بنائے ہوئے اس نقشے کو, تو تم اللہ کو تو نہیں کسی اور کو پوج رہے ہو. تو دل میں تو آتا ہے سمجھ میں نہیں آتا, بس جان گیا میں تیری پہچان گئی. اس اعتبار سے واقعہ یہ ہے کہ اس معاملے میں تھوڑی سی گفتگو تو ہم کریں گے بات کو سمجھنے کے لیے. اللہ کرے کہ مجھے بھی بیان میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق میسر ہو جائے کہ کہیں کوئی لفظ ادھر سے ادھر نہ ہو جائے اور بات جو ہے وہ متوازن سامنے آ جائے, اور آپ کا بھی انشراح صدر اور آپ کو انشراح ذہن بھی اس میں حاصل ہو جائے. میں نے جو آج آیات پڑھی ہیں ان کو بھی پہلے نوٹ کر دیجئے. سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوی والذی قدر فہدی,
تسبیح کرو اپنے اس رب کے نام کی جو بلند و بالا ہے، اعلیٰ ہے، سب سے اونچا ہے، ارفع، جس نے پیدا کیا اور پھر نوک پلک سنوار دی. یہ تخلیق اور تصفیہ، یہ دو مراحل ہیں جس کو کہ آپ آسانی سے سمجھ سکیں گے کہ ایک ہے کسی بلڈنگ کی کا سٹرکچر کھڑا ہو گیا، یہ تخلیق ہو گئی، سٹرکچر بن گیا، اب اس کی فنیشنگ ہو رہی ہے، اس میں آرکیٹیکچرل ٹچز دیے جا رہے ہیں، اس کو تزئین ہو رہی ہے، اس کو خوبصورت بنایا جا رہا ہے، یہ تصفیہ ہے. تو خلق فسوا، تخلیق بھی اللہ نے فرمائی اور تصفیہ بھی فرمایا. والذی قدر فہدا، اور وہ کہ جس نے پہلے تقدیر معین کی پھر ہدایت دی. اب یہ ٹکڑا ہے جو بہت اہم ہے، قدر. اصل میں اس لفظ کو سمجھیے، قدر کسے کہتے ہیں؟ قدر ہی سے ایک لفظ قدرت بنتا ہے، طاقت، اختیار. قدر کے لفظی معنی ہے کسی شے کی قدر و قیمت، جو ہم کہتے ہیں قدر و قیمت. جب یہ بطور فعل آئے گا تو اس کے کیا معنی ہے؟ ٹو ایویلیویٹ، کسی شے کی قدر و قیمت کا تعین کرنا، ٹو ایویلیویٹ. اور بار قرآن مجید میں ایک سے زائد مرتبہ ہے، ما قدر اللہ حق قدر ہی، یہ اندازہ نہ کر سکے، قدر نہ کر سکے اللہ کی جیسے کہ اس کے قدر کا حق تھا. اب ہم یہ تو کہہ دیں گے اللہ کل شئن قدیر ہے، کتنا قدیر ہے، کیسے ممکن ہے ہمارے لیے؟ ہمارے ذہن کی ترازو گویا کہ سنار کی ترازو کے مانند ہے، جس میں تولے اور ماشے تلتے ہیں، ٹنوں سریا تو اس میں نہیں تولا جا سکتا. تو ہمارے دماغ کے اس ترازو کے اندر اللہ کتنا قادر ہے یہ نہیں آ سکتا، اللہ علیم ہے کتنا علیم ہے یہ نہیں آ سکتا. تو اس اعتبار سے تو ایویلیویٹ، اس میں ظاہر بات ہے. اسی لیے حضور کے ایک قول ہے بہت مشہور، ما عرفنا کا حق کا معرفت. اب دیکھیں حضور فرما رہے ہیں، ہما شما کا معاملہ کیا، میں اور آپ کس گنتی میں آئیں گے؟ اے اللہ ہم تیری معرفت حاصل نہ کر سکے جیسے کہ تیری معرفت کا حق تھا. ما عرفنا کا حق کا معرفت، وما عبدنا کا حق عبادتک، اور ہم عبادت تیری نہیں کر سکے جیسے کہ تیری عبادت کا حق تھا. حضور یہ فرما رہے ہوں تو تابع دیگراں چے نہ سنتے، تابع دیگراں چے نہ سنتے. اسی میں ایک بڑا عمدہ اور نقطہ ہے، قیامت میدان حشر کے بارے میں حضور نے فرمایا ہے کہ اس دن لواء الحمد بیدی، اللہ کی حمد کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا. حضور کا نام ہی محمد ہے، احمد ہے، حامد بھی ہے، محمود بھی ہے، سارا یہ حمد کے گرد ہی گھومتا ہے معاملہ. تو اس اعتبار سے قیامت کے دن دربار خداوندی، اب وہ دربار کیا ہوگا ہم کچھ سمجھ تو نہیں سکتے، اس محفل میں دربار خداوندی میں اللہ کی حمد ہوگی، ثنا ہوگی، میں کروں گا. اس روز جو حمد میں کروں گا وہ آج نہیں کر سکتا. اس جملے پہ غور کیجیے، کیونکہ آپ کسی شے کی تعریف کریں گے تو وہ آپ اس شے کی حقیقت کی جتنی معرفت آپ کو حاصل ہو گئی اتنی ہی تو کریں گے نا. آپ کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے اس سے آگے تو نہیں جا سکتے. تو گویا کہ حضور کے سامنے بھی، حضور بھی فرما رہے ہیں کہ جو معرفت رب اس وقت مجھے حاصل ہوگی وہ آج حاصل نہیں، جو حمد میں اس روز اللہ کی کروں گا وہ میں آج نہیں کر سکتا. تو میں نے آپ سے بتایا کہ یہ قدر جو ہے، ایک تو اسی سے لفظ قدرت بنا ہے، اور نمبر دو اسی سے کسی شے کی قدر و قیمت، اور پھر اسی کے معنی ہے اندازہ مقرر کر دینا، کسی شے کا اندازہ مقرر کر دینا، یہ قدر ہے. اللہ نے ہر چیز کا ایک اندازہ مقرر کر دیا ہے، اور قدر مقادیر، مشکاۃ شریف میں ایک پورا باب ہے ایمان بالقدر، اس کا عنوان ہے صحیح معنی میں. تو پہلی حدیث کیا ہے؟ مسلم شریف کی روایت ہے، عن عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہما
حضرت عمر بن العاص جو بڑے سرداران قریش میں سے تھے، بڑے سیاستدان تھے اور بڑے بہادر انسان بھی تھے، ان کے بیٹے ہیں عبداللہ. اور بڑی دلچسپی کی بات یہ ہے کہ باپ اور بیٹے کے مزاج میں مود المشرقین تھا. وہ تھے جنگجو اور سیاستدان اور بڑے سرداروں میں سے، یہ تھے انتہائی زاہد و عابد، انتہائی زاہد و عابد. انہی کے بارے میں آتا ہے پوری پوری رات کھڑے رہتے تھے نوافل میں اور ہر روز روزہ رکھتے تھے، جس پر حضور نے یوں کہنا چاہیے کہ ڈانٹ پلائی. آپ کو اطلاع ہوئی، آپ نے بلایا، یا عبداللہ اولم اخبر انک تقوم اللیل وتصوم النہار تصوم الدہر، کیا مجھے یہ خبر نہیں دی گئی ہے؟ یعنی مجھے یہ خبر ملی ہے کہ تم پوری رات کھڑے رہتے ہو، نماز پڑھتے ہو، تم ہر روز روزہ رکھتے ہو، اب کیا کرتے؟ بلا یا رسول اللہ، جھوٹ بولنے کا تو یارہ ہے ہی نہیں اور ہو بھی نہیں سکتا. فرمایا لا تفعل، سختی سے بولتے. وہ عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما اس کے راوی ہیں. قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم كتب الله مقادير الخلائق قبل ان يخلق السماوات والارض بخمسين الف سنه. اللہ تعالی نے مقداریں اور تقدیریں، ابھی دو الفاظ میں بولوں گا تاکہ آپ کے ذہن میں بات رہے، معین کر دی تھی، لکھ دی تھی، لکھ دی تھی، لکھ دی تھی. آسمانوں اور زمین کی تخلیق سے 50,000 سال قبل، یہ ہے قدر. ہر چیز کی ایک تقدیر جو ہے وہ معین ہوئی ہے. اب آئیے اس میں کتاب سے مراد کیا ہے. جو آیت میں نے دوسرے نمبر پر پڑھی آج سورہ حدید کی آیت، ما اصاب من مصیبۃ فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأ. کتاب سے مراد کیا ہے؟ نہیں پڑتی تم پر کوئی مصیبت، کوئی تکلیف، نہ زمین میں نہ تمہاری جانوں میں. زمین میں سیلاب کا آ جانا، زلزلے کا آ جانا، کوئی اور اس طرح کی عمومی ہلاکت کا آ جانا، عمومی تکلیف کا آ جانا. تمہاری جان میں اچانک جو ہے تشخیص ہو گیا کینسر ہے، اچھے بنے تھے، ٹھیک ٹھاک چل رہے تھے، کوئی معمولی سی تکلیف ہوئی، انویسٹیگیشن کیا تو معلوم ہوا تو کینسر ہے اور وہ کافی بڑھ چکا ہے. لیکن جو شے بھی آتی ہے چاہے تمہاری جان پر آئے چاہے زمین پر آئے، وہ ایک کتاب میں لکھی ہوئی موجود ہے اس سے پہلے کہ ہم اسے ظاہر کریں. یہ تمہیں مشکل نظر آئے گا، ان ذالک علی اللہ یسیر، یہ اللہ پر بہت آسان ہے، بہت آسان، اللہ کا علم کامل ہے. تو معلوم ایک بات جان لیجئے کہ حقیقت کتاب سے مراد اللہ کا علم قدیم ہے. اللہ کا علم حادث نہیں ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، کہ کوئی شے ہوئی تو اس کے علم میں آئی. یہ ہمارے ہاں بعض گمراہ فرقوں کا عقیدہ ہے، اسے بدع کہتے ہیں، کہ اللہ کے علم میں بدع بھی ہے، یعنی کسی واقعے کے ظہور کے بعد اس پر کسی شے کا منکشف ہونا. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، یہ شان خداوندی سے بہت بڑی تھی. وہ تو عالم ما کان و ما یکون ہے، جو بھی کچھ تھا اور رہا ہے آج تک ہمیشہ سے ہے اور جو بھی کچھ ہوگا وہ سب اس کے علم میں آن واحد میں موجود. آن واحد، یا آن واحد کے لفظ کو اچھی طرح سمجھ لیجیے. مجھے سب سے پہلے تجربہ ہوا تھا، یہ سن میرا خیال ہے کہ 67-68 کی بات ہے، میں نے پہلا ہفائی سفر کیا تھا لاہور سے کراچی. اس وقت فوکر چلتا تھا، فوکر فرینڈ شپ، چھوٹا جہاز جو ہے چڑیا والا، اور کرایہ 90 روپے تھا نائٹ کوچ کا. آج آپ تصور کیجیے. تو میں چونکہ مجھے جغرافیہ سے دلچسپی ہے اور فوکر زیادہ اونچا نہیں ہوتا، تو میں دیکھتا جا رہا تھا کھڑکی سے اس وقت ہم کہاں پہنچ گئے، اب کہاں پہنچ گئے، اب جو روشنیاں نظر آ رہی ہیں وہ کس شہر کی ہیں، یہ اکاڑے کی آ گئیں، یہ ساہیوال کی آ گئیں، یہ آگے اور آگے آئیں. ایک دم میں نے دیکھا کہ 3 شہروں کی روشنیاں میں ایک وقت دیکھ رہا ہوں، لودرا، بہاولپور، سماسٹا. مجھے خیال آیا کہ جب میں ٹرین سے سفر کرتا ہوں، کراچی جاتا ہوں،
تو لودنا پہنچتا ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھاولپور آدھا گھنٹے بعد آئے گا، وہ مستقبل کی شے ہے میرے لیے. بھاولپور پہنچتا ہوں تو لودنا میرے لیے ماضی کی بات بن جاتی ہے، آدھے گھنٹے پہلے لودنا آیا تھا اور آدھے گھنٹے کے بعد جو ہے سمرسٹا آئے گا، وہ میرے لیے مستقبل بن گیا، لودنا ماضی بن گیا. لیکن اس بلندی پر میں بیک وقت دیکھ رہا ہوں لودنا کو بھی اور بھاولپور کو بھی اور سمرسٹا. یہ معاملہ جو ہے اس کو ایک ملین بلین سے ضرب دے لیجئے، اللہ تعالیٰ اس بلند مقام سے دیکھ رہا ہے جہاں اس کے مشاہدے میں، اس کے علم میں ماضی اور مستقبل کا کوئی سوال ہی نہیں. آنے واحد. تو یہ در حقیقت کتاب جسے کہا گیا قرآن مجید میں بار بار بہت جگہوں پر آیا ہے، تو یہ کتاب جو ہے در حقیقت اللہ تعالیٰ کا علم قدیم، اس میں سب کچھ موجود ہے، ہمیشہ سے موجود ہے، لکھا ہوا موجود ہے اور کوئی غلط نہیں ہو سکتا. آگے چل کر گفتگو ہوگی اصل میں بعد میں کہ تقدیر کے جو عام عقیدے میں ہم تقدیر کہتے ہیں اس کے دو پہلو ہیں. ایک پہلو ہے ما اصاب علی الانسان، جو کچھ انسان پر آتا ہے مصیبت، جیسے ابھی آیت میں نے پڑھی ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم. ہم ہر وقت زد میں ہیں، کوئی تکلیف آ گئی، کوئی مصیبت آ گئی، کوئی بیماری آ گئی، کوئی حادثہ ہو گیا، کوئی بچہ فوت ہو گیا، کوئی عزیز جو ہے وہ فوت ہو گیا، یہ ہر وقت حوادث ہیں. تو جو بھی کچھ پیش آتا ہے وہ علم خداوندی میں ہمیشہ سے تھا. یہی وجہ ہے کہ ایک اور حدیث ہے ابن الدیلمی سے، لمبی حدیث ہے وہ، لیکن اس کے اندر جو آخری ٹکڑا ہے وَتَعْلَمَ، یعنی انسان کے نجات کے لیے لازم ہے کہ یہ بات بھی تم جان لو، اَنَّمَا أَصَابَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُخْطِئَكَ وَأَنَّمَا أَخْطَأَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُصِيبَكَ وَلَوْ مِتَّ عَلَى غَيْرِ هَذَا، اگر تم اس کے سوا کسی صورت پر ہوگے تو جہنم میں داخل ہو جاؤ گے، لَدَخَلْتَ النَّار. یہ جان لو کہ جو چیز تم پر آئی وہ آنی ہی آنی تھی. دیکھیے ہوتا کیا ہے، کاش کہ میں اگر یوں کر لیتا تو یہ نہ ہوتا، بس یہی ایمان بالقدر کے منافی ہے. جو ہوا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں تو پہلے سے طے تھا، ہونا ہی تھا. تمہاری کوئی تدبیر، کاش کہ میں اس وقت یہ کر لیتا، یہ لو. اسی لیے ایک حدیث میں الفاظ آئے ہیں ان کلمت لو تفتح عمل الشیطان، اس لو سے کاش، اس سے شیطانی عمل شروع ہو جاتا. کاش کہ یہ ہو جاتا، کاش میں یہ نہ کرتا، کاش کہ ہو جاتا، تو یہ نہیں. تعلم انما اصابک لم یکن لیخطئک، تو جان لے اس بات کو کہ جو چیز تم پر آئی ہے وہ ہرگز ٹلنے والی نہیں تھی. کوئی تدبیر تم کر لیتے، کوئی کسی وقت کوئی ہیلا کر لیتے، کوئی تم قدم اٹھا لیتے، کچھ بھی کر لیتے، وہ تو آنی ہی آنی تھی. وما انما اخطا کا، جو چیز تم سے چھوٹ گئی، رہ گئی، نہیں ملی. ایک ویکنسی ایڈورٹائز ہوئی تھی، آپ نے بھی درخواست دی تھی، آپ کو نہیں ملی، اب آپ ہو کاش کہ میں نے فلاں سے سفارش کرا لی ہوتی، بس گئے. تو جو چیز چھوٹ گئی اور چھوٹ جانی ہی تھی، اس میں قطعاً جو ہے کوئی شکل، کوئی تدبیر، کوئی سفارش، کسی طرح کا کوئی بھی ہیلا، کوئی جو ہے اس میں کارگر نہیں ہو سکتا تھا. لم یکن لیصیبک ومت علی غیر ذلک، اگر تو اس کے سوا کسی کیفیت پر تیری موت واقع ہوئی، اگر یہ یقین نہیں ہے، یہ ہے تقدیر کا وہ مفہوم کہ جس کا تعلق ہے علامہ اصاب الانسان، جو انسان کے اوپر وارد ہو رہا ہے اس کے ذمن میں تقدیر کا مفہوم کیا ہے، کہ جو ہوا ہے وہ تو ہونا ہی تھا، اس میں تو کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں، بالکل اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے. البتہ در حقیقت ایک دوسرا پہلو ہے ما یفعل الانسان، وہ جو انسان کرتا ہے. یہاں آ کر یہ تقدیر کا مسئلہ بہت ٹیڑھا ہو جاتا ہے، آیا میرے اندر کوئی اختیار بھی ہے کہ نہیں، ڈو آئی ہیو اینی فری چوائس،
یہ ہر شخص پہلے سے طے ہے. تقدیر کا ایک عام مفہوم یہ ہے, اور اس مفہوم میں بھی بعض روایات بھی ہیں جو اس کی تائید کرتی ہیں کہ ہر چیز پہلے سے طے ہے, لکھی ہوئی ہے. اور یہ جو حدیث ہم نے ابھی پڑھی ہے یہ گویا کہ اس کی ایک مثال ہے کہ وہ جو لکھ دیا گیا تھا, فرشتے نے لکھ دیا تھا, رحم مادر میں لکھ دیا تھا, شقی اور سعید, یہ بدبخت ہے یا سعادت مند ہے. تو ایک شخص پوری عمر نیکی کے کام کرتا رہا کرتا رہا کرتا رہا کرتا رہا, آخری وقت میں آ کر کوئی ایسا حادثہ پیش آ گیا کہ وہ اہل جہنم کے سے کام شروع کر دیا اور جہنمی ہو گیا. یا ایک شخص ساری عمر جو ہے جہنمیوں کے سے کام کرتا رہا, آخری وقت میں آ کر کوئی ایسی توفیق ملی, کچھ ایسا معاملہ ہو گیا, توبہ کر لی اور اس نے جو ہے اہل جنت کے سے اعمال شروع کرنی ضرورت ہوگی. تو یہ جو ہے علامہ اصحابک کا علیحدہ بات ہے, اور علامہ یفعل الانسان, انسان کیا کرتا ہے اس میں اس کی قدرت کتنی ہے. اور یہ ہمارے ہاں فلسفے کا بڑا مشکل موضوع ہے, اسی کا نام ہے جبر و قدر. ہمارے اسلاف میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں متکلمین میں سے. دیکھیے ہمارے ہاں ایک وہ لوگ ہیں کہ جو اس پر قناعت کرتے ہیں کہ جو اللہ نے کہہ دیا اور رسول نے کہہ دیا, اس سے آگے ہم مین میخ نہیں نکالیں گے, وہ محفوظ راستے پر ہوتے ہیں. لیکن بہرحال انسان کو اللہ نے ایک عقل بھی دی ہے, اور یہ عقل سوالات اٹھاتی ہے, اور جو زیادہ ذہین انسان ہوتے ہیں ان کے اندر یہ ان کی یہ مصیبت زیادہ ہوتی ہے. لہٰذا وہ تو سوچتے ہیں, کچھ نہ کچھ غور و فکر کرتے ہیں, بات سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اس میں اب ہمارے ہاں دو طبقے ہو گئے, جبریہ قدریہ. ایک نقطہ نظر یہ ہے کہ انسان مجبور محض, کوئی اختیار نہیں, اور ایک یہ ہے کہ انسان قادر مطلق ہے, جو چاہتا ہے اپنے فیصلے میں مختار مطلق ہے, وہ فیصلہ کرتا ہے. انہیں قدریہ کہتے ہیں. تو جبریہ اور قدریہ ان کی بحثیں ہمارے ہیں, یہ وہی تقدیر کا مسئلہ جو میں نے کہا تھا, بحثوں میں آ کر الجھ جائے, آج تک حل نہیں ہوا, حل ہو سکتا ہی نہیں. اب اس کے ضمن میں علامہ اقبال کا ایک شعر آپ کو سناتا ہوں, وہ بہت اچھا لگتا ہے, بہت خوبصورت لگتا ہے شعر ہونے کے اعتبار سے. تقدیر کے پابند جمادات و نباتات, مومن صرف اللہ کے احکام کا پابند. اس میں انسان سے پابندی کی نفی کر دی گئی ہے, وہ صرف پابند ہے اللہ کے احکام کا. نتیجے کے اعتبار سے تو جو یہ شعر کہہ رہا ہے جو بات وہ صحیح ہے, پابندی اصل جو ہے وہ اللہ کے احکام کی ہے. لیکن یہ کہ تقدیر کی پابندی سے انسان بھی پوری طرح آزاد نہیں ہے, یہ سمجھ لینا کہ یہ جمادات و نباتات ہی کا معاملہ, یہ غلط ہے, یہ مبالغہ ہے. ظاہر بات ہے کہ شاعر جو ہے, شاعر مبالغے سے بچ نہیں سکتا, چاہے وہ علامہ اقبال ہی ہو, کوئی بھی ہو. تو اسی لیے سورہ شعراء کے اندر جو عام شعراء کی جو صفات بیان ہوئی ہیں وہ آپ کے ذہن میں آ گئی ہوگی, مبالغہ کرتے ہیں. فی کل واد یہیمون انہم یقولون ما لا یفعلون, وہ کہتے بھی وہ کچھ ہے جو کرتے نہیں ہیں, اور یہ بات تو علامہ اقبال پر بھی چشمہ ہوتی ہے. بہرحال یہ شعر ذرا پھر نوٹ کیجئے, تقدیر کے پابند جمادات و نباتات, مومن صرف اللہ کے احکام کا, کوئی بات صحیح نہیں. انسان بہت سے اعتبارات سے بہت سے اعتبارات سے بہت سے اعتبارات سے مجبور ہے. سب سے پہلے جو ہے انسان کے اندر ایک تقدیر نوعی ہے, نوعی انسان. چھوٹی سی چڑیا اڑتی پھرتی ہے, انسان نہیں اڑ سکتا. آپ نے ٹھیک ہے مشین ایجاد کر دی, جہاز ایجاد کر لیا, آپ دوڑ رہے ہیں, پانچ پانچ سو آدمی اور سینکڑوں من سامان لے کر جو ہے وہ جا رہا ہے, 747 ہو یا 757 ہو, یہ کر لیا ٹھیک ہے, خود نہیں اڑ سکتے. اب کیا کریں گے آپ؟ یہ تقدیر نوعی ہے. سپیشیز, ہر سپیشیز کے لیے اللہ نے ایک اندازہ مقرر کر دیا ہے, اس اندازے ہی میں رہے گا, اس سے باہر نہیں جا سکتا. پھر ایک تقدیر شخصی ہے,
اب دیکھیے تقدیر شخصی کیا ہے، بعض اوصاف و صفات ہمیں وراثتاً ملتے ہیں، وی ہیو نو چوائس، پہلے بھی یہ بات مانی جاتی تھی، آج جو ہے ذرا سائنٹیفک انداز میں ہم کہتے ہیں جینس، جینس میں چلا آ رہا ہے، اس جینس کو کوئی بدل سکتا ہے؟ جو جینس بھی آپ کو ملے اپنے والدین کی طرف سے وہ آپ کی شخصیت کا ظاہر بات ہے کہ فیصلہ کن طرز پر اس کو ڈھال دیتے ہیں، جینس ہے، پابندی ہے. نمبر دو یہ کہ خاص طور پر جو گھر کا ابتدائی ماحول ہوتا ہے، ماں کی گود اور ابتدائی گہوارہ گھر کا، اس کے جو اثرات مرتسم ہو جاتے ہیں شخصیت کے اوپر وہ بھی بڑے مستقل ہوتے ہیں، پختہ ہوتے ہیں. ان دونوں چیزوں کو ضرب دے لیجئے، ہیریڈیٹری فیکٹرز ملٹیپلائڈ بائی انوائرمنٹل فیکٹرز، اس سے مل کر ایک شے تیار ہوتی ہے جس کو قرآن کہتا ہے شاکلہ. قل کل یعمل علی شاکلتہ فربکم اعلم بمن ہو اہدی سبیلا، سورہ ملسائن. شاکلہ کسے کہتے ہیں؟ شاکلہ شکل دینے والی شے. آپ کو لوہا ڈھالنا ہے، کوئی خاص پرزہ بنانا ہے، اس کا پہلے سانچہ بناتے ہیں. ہم لوہے کو پگھلا کے اس میں ڈالیں گے تو جیسا سانچہ ہوگا ویسا ہی لوہا جو ہے وہ شکل اختیار کرے، اسے شاکلہ کہتے ہیں. یہ شاکلہ جو ہے ہر انسان کا، اس سے باہر انسان نہیں جا سکتا، اس کے اندر اندر سٹرگل ہوگی، اس کے اندر اندر اس کی جد و جہد ہوگی. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کا کوئی فری چوائس نہیں. فری چوائس ہے، لیکن وہ فری چوائس انہی حدود کے اندر کام کرے گا، اس سے باہر نہیں. اس بات کو مختلف احادیث میں حضور نے بہت خوبصورتی سے بیان کیا. ایک حدیث بڑی اہم ہے، بڑی اہم ہے، الناس کل معادن، انسانوں کی مثال بھی معدنیات کیسی ہے. اب سونے کی معدنیات میں سے سونے کی جو اور ہے، اب پتہ نہیں اردو میں مجھے معلوم نہیں اور کا ترجمہ کیا کرتے ہیں عام طور پر، لیکن جانتے ہیں اور وہ کچی دھات جس سے کو صاف کر دیتے ہیں تو پھر وہ دھات جو ہے خالص شکل میں سامنے آ جاتی ہے. سونے کی اور سے سونا بنے گا، چاندی کی اور سے چاندی بنے گی، سونا تو نہیں بن سکتا، جتنا چاہیں صاف کر لیں، وہ اور تو مستقل ہے. الناس کل معادن خیارکم فی الجاہلیت خیارکم فی الاسلام، جو تم میں جاہلیت کے دور میں، پری اسلامک دور میں جو بہترین تھے، وہی اسلام میں آ کر بہترین ہوئے. وہ اور سونے کی تھی، وہ صاف ہو گئی ہے، اور سونا جو ہے وہ نکھر کر خالص سونا بن کر آ گیا ہے، اسلام نے صاف کر دیا. وہ چاندی کی اور تھی، اسلام نے اس کو صاف کر دیا ہے، وہ نکھر کر چمکتا ہوا جو ہے وہ چاندی بن گئی. لیکن یہ کہ اضافہ، البتہ پھر اس میں ایک اضافہ کیا حضور نے، جبکہ ان کے اندر دین کا فہم داخل ہو جائے، تو یہ کہ جو بہترین پہلے تھے وہی بہترین اب ہوں گے. اسلام لانے سے پہلے بھی بہترین ابو بکر تھے، اسلام لانے کے بعد بھی بہترین ابو بکر، حضور پر وحی سے پہلے بھی بہترین خاتون خدیجۃ الکبریٰ تھی، ایمان لانے کے بعد بھی بہترین خاتون خدیجۃ الکبریٰ. اور دوسری حدیث سنیے، عن ابی الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ قال بینما نحن عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اسی حال میں کہ ہم ایک روز ہم حضور کے پاس تھے، نتناکرون ما یکون، اور ہم ذرا سوچ رہے تھے کیا کیا کچھ پیش آنے والا ہے دنیا میں، اس قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جبکہ حضور نے ہم سے ایک بات کہی، بڑی غور سے سنیے، اذا سمعتم بجبل انزال عن مکانہ فصدقوه، اگر تم یہ سنو کہ کوئی پہاڑ اپنی جگہ سے ٹل گیا تو مان لینا، واذا سمعتم برجل تغير عن خلقه فلا تصدقوه،
اور اگر تم سنو کہ کوئی شخص جو ہے وہ اپنی سرشت سے، اپنی جبلت سے بدل گیا تو کبھی نہ مانو، یہ شاکلہ ہے، یہ پابندی تو ہے۔ البتہ اس پابندی میں، اس کو آپ شاکلہ کو سرشت کہہ لیں، فارسی میں سرشت کہتے ہیں اس کو، اس کی سرشت، نیک سرشت، نیک تینت، بد تینت، یہ تین مٹی، گویا کہ جس مٹی سے یہ بنا ہے وہ نیک تھی یا بد تھی، نیک تینت، بد تینت، سرشت، اس کی سرشت میں برائی۔ اسی کو ایک اور حدیث میں کہا گیا جبل علیہ، جبلت، جبلت خلق۔ تو یہ چیز پابندی کی ہے۔ البتہ یہ مسئلہ آج جو ہے پوری گفتگو نہیں ہو سکی ہے ہمیں، پر اسے ابھی ملتوی کرنا ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں دین کے حقائق کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ دین پر عمل کی اور دین کے تقاضوں کو پورا کرنے کی ہمت عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔